السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ آج ہم پہنچ گئے ہیں مسجد غمامہ جو اسلام کی تاریخی مسجد ہے. الحمد للہ آپ یہاں سے دیکھ بھی سکتے ہیں. اس مسجد کا ایک یہ ہے کہ یہاں خاصیت یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں عیدین کی دو نمازیں پڑھائیں. اور دوسری خاصیت یہ ہے کہ جس وقت مدینہ کے اندر بارش نہیں ہو رہی تھی تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مسجد کے اندر دعا کی تو اللہ نے اپنے کرم سے آسمان پر بادل برسائے اور مدینہ میں خوب بارش ہوئی. اور تیسری جو چیز ہے بہت امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اندر جو حبشہ کا بادشاہ تھا نجاشی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مسجد کے اندر ان کی نماز جنازہ پڑھائی تھی. الحمدللہ یہ حرم کے بالکل سامنے ہے, مسجد غمامہ اس کا نام ہے. آپ جب بھی آئے ایک مرتبہ اس تاریخی مسجد کو ضرور دیکھیں, انشاءاللہ آپ کو اندر کی بھی زیارت کرا دیتا ہوں. ماشاءاللہ یہ پرانی گنبد ہے, پرانی مسجد ہے, پتھر کی بنی ہوئی ہے. پورا پتھر میں کام کیا ہوا ہے اس کا, آپ دیکھ سکتے ہیں. الحمدللہ مسجد غمامہ اللهم افتح لي ابواب رحمتك بسم الله دخلت عليه توكلت ونويت وسلط عليك. یہ دیکھ سکتے ہیں پورا پتھر میں بنا ہوا ہے. الحمدللہ پوری پتھر کی مسجد ہے, پرانی مسجد ہے. اللہ آپ کو بھی یہاں باہر آنے کی توفیق عطا فرمائے. ادھر جو ہے مستورات کے لیے نماز کا نظم کیا گیا ہو, پیچھے کے دروازے سے مستورات اندر آ جاتی ہے. اللہم لک الحمد و لک الشکر, اللہم لک الحمد و لک الشکر, اللہم لک الحمد و لک الشکر. اس جگہ پر پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے عیدین کی نماز پڑھائی تھی. الحمدللہ اب فجر کی نماز کے بعد یہاں ساتھی آ کر اشراق کی نماز ادا کر رہے ہیں. الحمدللہ اللہ آپ کو بھی یہاں بارہ آنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ آج کا ٹائم ہے, نماز کے اوقات ہیں. الحمدللہ